अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली हैदर है। आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से बाज़ सहाफ़ियों ने, बल्कि कई सहाफ़ियों ने बहुत बड़ी खबर दी है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एक बहुत बड़ा, जिसे कहते हैं ना कि आम ज़ुबान में, देसी ज़ुबान में अगर कहा जाए तो दबरदूस करने जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा, एक यूँ कह लें कि ऐसी कार्रवाई होने जा रही है कि जो कि मुल्क में करप्शन के ख़िलाफ़ होगी, जो मुल्क में इस वक्त मिस गवर्नेंस है उसके ख़िलाफ़ होगी। एक बहुत बड़ी कार्रवाई होने जा रही है और आर्मी चीफ़ ने कुछ मुलाकातें करना शुरू कर दी हैं, ये भी ख़बर आ रही है, बाज़ सहाफ़ी दे रहे हैं। वो मुलाकातें लाहौर में भी हुई हैं, मुलाकातें कराची में भी हुई हैं। एक ही वक्त में 50-60 लोगों से वो मुलाकातें हुई हैं और वो 50-60 लोग कोई आम लोग नहीं थे, वो बड़े अहम लोग हैं, बड़ी अहमियत के हामिल लोग हैं जिनसे आर्मी चीफ़ ने मुलाकातें की हैं। लेकिन मेन खबर तो ये है, उससे पहले आपको दो ज़िमनी खबरें दे दूं। एक खबर तो मैं भी आपको सुनवाता हूं, वो है क्या, वो खबर सुनने से ताल्लुक़ रखती है, फिर उसके बाद जो है इस पे मैं गुफ्तगू करूंगा, क्योंकि कहा यह जा रहा है, और सिर्फ एक शख्स नहीं कह रहा, मुतादिद सहाफ़ियों ने, सहाफ़ी भी वो जो अक्सर जब खबर देते हैं तो खबर बाद में सच ही निकलती है, उन्होंने कहा है 15 सितंबर। उसके बाद जो इस मुल्क ने, चश्मे फलक ने नज़ारा करना है, वो शायद आज से पहले कभी नहीं किया होगा। ये मैं गुफ्तगू आपको सुनवाता हूँ। सीनियर सहाफ़ी हैं हसन अयूब साहब, जो कि मुनीफ फारूक साहब के प्रोग्राम में गुफ्तगू कर रहे थे। तलत हुसैन साहब भी मौजूद हैं और एजाज सैयद साहब भी मौजूद हैं। अब ये गुफ्तगू सुनिएगा नाजरीन। नंबर के बाद आपने अभी तक वो सख्ती देखी नहीं है जो सख्ती नहीं, शुरू से नहीं। यानी 15 सितंबर से 20 सितंबर के बाद आपने अभी तक वो सख्ती देखी नहीं है जो सख्ती आने वाली है। अच्छा। मैं अभी फोर्सी कर सकता हूँ, और जो वो हालात होंगे कि आप पिछले दौर भूल जाएंगे जो अभी तक सख्ती हुई है। अभी तक कह रहे हैं ना कि क़यामत आ गई है। पहले तो फाशिस्ट हुकूमत थी मुस्लिम लीग नून की, अभी तो फाशिस्ट हुकूमत नहीं है मुस्लिम लीग नून की ना। फिर उसके बाद पीडीएम की हुकूमत के ऊपर इल्ज़ामात, मुस्लिम लीग नून के ऊपर इल्ज़ामात, फिर कभी मोहसिन नकवी साहब पर इल्ज़ामात। अभी आप देखिएगा 15 सितंबर के बाद जो हालात बदलने जा रहे हैं, या 20 सितंबर के बाद जो हालात बदलने जा रहे हैं, वो मैं आपको अभी ये बात बता रहा हूँ कि वो ऐसी सख्ती होगी जो इससे पहले कम से कम मैंने अपनी याददाश्त में नहीं देखी। मतलब वैसे हमने उस दौर से गुजरे हैं जहां पर हमें वसीम अकरम प्लस नजर आए, महमूद खान प्लस नजर आए, तो अब हम आपके तज्जिए के मुताबिक हमें क़यामत प्लस, जो दुनियावी तौर पे क़यामत प्लस नजर आ सकती है। और उसका हमने ये सुना था ना कि ज़ियाउल हक साहब के दौर में बड़ी सख्ती होती थी, बड़ा ये होता था, वो होता था, तो मैंने तो वो दौर नहीं देखा हुआ ना सही तरीके से। बिल्कुल सही, बिल्कुल। तो वो जो अपनी याददाश्त के अंदर जो दौर हैं, वो उनमें मुझे कह रहे हैं कि मुशर्रफ का दौर भी आप भूल जाएंगे। अच्छा, यानी आप ज़ियाउल हक का दौर भी भूल जाएंगे, आप मुशर्रफ का दौर भी भूल जाएंगे। 15 सितंबर और 20 सितंबर के बाद इतनी सख्ती आने जा रही है। ये सख्ती कौन सी है दोस्तों, ये सख्ती क्या है, मैं आपको अब ये बताऊंगा ये सख्ती क्या है नाज़रीन। इसके लिए मैं एक और ट्वीट आपके सामने रखता हूँ नाज़रीन। ब्रिगेडियर अशफाक हसन साहब है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड अशफाक हसन साहब, इनका ट्वीट ज़रा पढ़िए। मैं ट्वीट आपके सामने रखता हूँ नाज़रीन। अच्छा जनाब, जनरल Chief of Army Staff, General Syed Asim Munir, burning his midnight calories, sweating from head to toe, struggling and grappling the worst situation to bring normalcy and prosperity in the country. His conviction is solid and his resolve is unparalleled. During the meeting with traders of Karachi, he emphasized the following points, which is the voice of nation. वो ये साहब लिखते हैं, ब्रिगेडियर साहब लिखते हैं, मैं इसका खुलासा आपको बता देता हूँ, लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा नहीं करूँगा। वो कहते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं वो अपना खून पसीना एक कर रहे हैं ताकि मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन किया जा सके, और इस सिलसिले में उन्होंने कराची के नुमाइंदा ट्रेडर से मुलाकात की है, और जो पॉइंट्स जिन पे जोर दिया है ज़रा वो सुनिएगा। अब जो होने जा रहा है, यानी ये बेसिकली एक तरह से एलामिया है कि 15 सितंबर के बाद क्या होने जा रहा है, ज़रा ये सुनिएगा नाजरीन। लिखते हैं, करप्शन करने वालों को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। डॉलर जमा करने वालों पर शदीद तरीन क्रैकडाउन मुतवक्के। डॉलर की अफगान स्मगलिंग का मुकम्मल खात्मा। ईरानी तेल की स्मगलिंग का खात्मा। मुल्क को खसारा करने वाले इदारों से सियासी भर्तियों का खात्मा। अरब ममालिक से जल्द अज जल्द भारी इन्वेस्टमेंट लाकर डॉलर की कीमत ज़मीन बोस करने का फैसला। कहा यह जा रहा है कि 100 अरब डॉलर के करीब इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लाने की बात हो रही है। पाकिस्तान में मुकम्मल सियासी इस्तेहकाम। नॉन फाइलर मईशत का खात्मा। गैर मुनाफा बख्श इदारों को प्राइवेटाइजेशन करना। शरपसंद अनासर से आहनी हाथों से निमटना। अगले एक साल में 70 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश की जाएगी। ये लिखा है जनाब ब्रिगेडियर साहब ने।
یعنی یہ سب کچھ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. اس سلسلے میں خبر یہ آئی ہے کہ لاہور کے بھی ٹریڈر سے ملاقات کی. کراچی کے تقریباً 60 تاجروں سے چیف آف آرمی سٹاف نے ملاقات کی ہے. یہ خبریں سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں. اور لاہور کے 50-60 لوگوں سے ملاقات کی اور کہا گیا بھائی ٹیکس دینا ہے. یہ بڑے تاجر, بڑے بڑے بزنس مین, ٹیکس دینا ہے تم لوگوں نے, خالی غریب کے اوپر بوجھ نہیں پڑے گا ٹیکس کا. یہ بات ہو رہی ہے. اب میں آپ کو اسی طرح کا ایک اور جو ہے وہ بتاتا ہوں. ایک شخص ہے ہیکر بوائے کے نام سے, اس نے ٹویٹ کیا ہے کہ 17 ستمبر سے 1 نومبر تک وہ تاریخی فیصلے ہوں گا جس کا قوم کو اندازہ نہیں. ڈالر سٹاک کرنے والوں پر کریک ڈاؤن, سمگلنگ کرنے والوں پر گھیرا مکمل تنگ, ہر خسارے میں جانے والا ادارہ پرائیویٹائز کر دیا جائے گا, ملک کو کسی بھی طرح سے نقصان پہنچانے والے عناصر جیل میں ہوں گے. سندھ میں, اچھا یہ بڑا ڈفرنٹ بات ہے دوستوں. خبریں آ رہی ہیں کہ نشانہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی بنے گی. آغاز پیپلز پارٹی سے یعنی سندھ سے کیا جائے گا. جو کرپشن سندھ میں ہوتی ہے, سندھ میں رائج پیپلز پارٹی کے نظام کو بدلا جائے گا. یہ خبر بہت چرچے میں ہے اس وقت کہ آغاز اس کا سندھ سے ہوگا. اور آپ دیکھیں کہ اب سندھ میں چھاپوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. اگر آپ نے نوٹ کیا ہو, کبھی فلاں کی طرف چھاپا پڑ رہا ہے, اتنے ارب روپے اس کے گھر سے برآمد ہو رہے ہیں, فلاں کی طرف چھاپا پڑ رہا ہے. 60 لوگ پیپلز پارٹی کے 60 رہنما ایسے ہیں جن کا نام سٹاپ لسٹ میں ڈال دیا گیا, وہ باہر فلائی نہیں کر سکتے. بڑے بڑے میگا اسکینڈل میں ملوث بیوروکریٹ, سیاستدان اور وردی میں رہنے والے بڑے نام سزا پائیں گے. پاکستان زندہ باد. بلوچستان کی محرومیوں کو دور کیا جائے گا, یہ بھی انہوں نے لکھا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو. اچھا اب ناظرین یہاں پہ آپ کو بتاتے ہیں پیپلز پارٹی کا ریئیکشن کیا ہے. عثمان بصرہ صاحب ہیں پی ٹی آئی کے رہنما, انہوں نے ٹویٹ کیا ہے پی ٹی آئی نے جو دھمکی لگائی ہے نا, اس کا مطلب ہے جو پہلے والی خبر ایک صاحب نے دی ہے کہ پیپلز پارٹی پہ گھیرا تنگ کیا جائے گا, وہ خبر کافی حد تک درست ہے. وہ دھمکی جو پیپلز پارٹی نے لگائی ہے اس کا میں آپ کو نمونہ کرواتا ہوں, ذرا یہ دیکھیے گا. عثمان بصرہ صاحب لکھتے ہیں پیپلز پارٹی کی قیادت کھلی دھمکیوں پر اتر آئی. وہ کون سے سیاسی راز ہیں جن کو افشاں کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. خورشید شاہ کہتے ہیں اگر ہمارا احتساب ہوا تو ہم ریاست کے راز بتا دیں گے. کون سے ایسے راز ہیں؟ زرداری جیسے سیاسی, خیر آگے ان کے الفاظ بڑے عجیب و غریب ہیں, میں وہ نہیں پڑھوں گا. خورشید شاہ نے کہا ہے کہ اگر ہم پہ گھیرا تنگ کیا گیا, اگر ہمارا احتساب کیا گیا تو پھر ہم کیا کریں گے دوستو, ہم قومی راز بتائیں گے. اس کا مطلب ہے کہ گھیرا واقعی تنگ کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی کی جو بات بہت پہلے, آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ سے کم کوئی 3 ہفتے پہلے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی پہ گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا ہے. اگلی باری نون لیگ کی ہوگی اور پی ڈی ایم والوں کی فائلیں کھلیں گی. نگران گورنمنٹ کے دوران ہی ان کا احتساب ہوگا, ان کی ناظرین فائلیں کھلیں گی. اچھا اب آپ کو اگلی چیز بتاتے ہیں ناظرین, یہ بھی ایک انتہائی خطرناک چیز ہے. سید طلعت حسین صاحب نے بھی لکھا ہے, ٹویٹ کیا. میں اصل میں کنفرمیشن دے رہا ہوں آپ کو کہ چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر میٹس نیئرلی 60 بزنس مین ان لاہور. دیکھا, پنز ہوپ آن 25 بلین سعودی انویسٹمنٹ. 60 کاروباری لوگوں سے ملاقات کی ہے چیف آف آرمی اسٹاف نے لاہور میں, اور سعودی عرب سے $25 ارب کی انویسٹمنٹ کی بات ہوئی ہے. اچھا جناب, لے جناب, یہ بات طلعت حسین صاحب نے کر دی ہے. یہی بات کامران خان صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کیا. اچھا خاصا لمبا انگلش کا ٹویٹ ہے, میں پڑھوں گا نہیں, آپ لوگ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے بھی یہی بات کیا. اچھا اب آتے ہیں ایک اور نقطے کی طرف دوستو. ادھر یہ باتیں ہو رہی ہیں, ادھر ایک اور کھچڑی پک رہی ہے. اب یہ ویڈیو کا آخری حصہ ہے مگر سب سے امپورٹنٹ حصہ ہے, اس کو آپ نے اسکپ نہیں کرنا. پی ایم ایل این نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پہ لکھا ہے کہ یو ایس ایمبیسڈر ٹو پاکستان ڈونلڈ بلوم میٹ ود سینئر وائس پریزیڈنٹ اینڈ چیف آرگنائزر مس مریم نواز. انہوں نے مسز نہیں لکھا, حالانکہ مسز ہیں وہ. مس مریم نواز شریف آن سنڈے ایٹ ہر مری ریزیڈنس. مری میں مریم نواز سے ڈونلڈ بلوم امریکی سفیر نے ملاقات کی ہے. عثمان بصرہ صاحب, پی ٹی آئی کے دیگر لوگوں نے ٹویٹ کیا ہوا ہے اس کے اوپر. وہ کہتے ہیں ڈاٹس ملائیں. ڈاٹس کیسے ملائیں؟ وہ کہتے ہیں جناب کہ مریم نواز کی ملاقات ہوتی ہے امریکی سفیر سے. امریکی سفیر کی اس سے پہلے ملاقات ہوتی ہے چیف الیکشن کمشنر سے. یہ ہو کیا رہا ہے بھائی, یہ ہو کیا رہا ہے؟ یعنی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ کہا یہ جا رہا ہے دوستو, کھچڑی پک رہی ہے. امریکہ یا ساتھ دے گا ان کا, یا امریکہ کا ساتھ مانگنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ دیکھیں کہ جیسے ہی اللہ بھلا کرے, ایمبیسڈر جو ہے اس کی ملاقات ہوتی ہے اس سے چیف الیکشن کمشنر سے, ایوان صدر میں الیکشن کی تاریخ کو لے کر کے ایک پنگا پڑ جاتا ہے. خبر یہ تھی کہ جمعرات کی تاریخ کو الیکشن کا اعلان ہونا تھا. صدر پاکستان نے اپنا ثواب دیدی اختیار استعمال کرتے ہوئے جمعرات جو ابھی گزری ہے پچھلی, اس کو اعلان کر دینا تھا, الیکشن کی تاریخ دے دینی تھی. مگر جمعے کو 2 اہم شخصیات کی ملاقات ہوتی ہے.
صدر پاکستان سے, اور فی الحال معاملہ جو ہے وہ لمبا ہو گیا ہوا ہے. اور اس وقت صورتحال ناظرین یہ ہے کہ دو طاقتیں ہیں جو آپس میں نبرد آزما ہیں. بڑی ہیوی قسم کی کشتی آپ کو اگلے کچھ دنوں میں ناظرین نظر آئے گی. لیکن کیا ہوگا, سیناریو کیا بنے گا, لمحہ بلمحہ میری اس پہ نظر ہے جو کہ ویڈیوز کے تھرو آپ تک پہنچاؤں گا. اس کے لیے آپ سے درخواست ہے کہ آپ نے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے, پیج کو فالو کرنا ہے, اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.